अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू टुनाइट विद नजम सेठी। मैं हूं मुनीब फारूक और मेरे साथ मौजूद हैं नजम सेठी साहब। नाज़रीन, जैसा कि आपसे वादा किया था, आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे जर्नलिस्ट को जो रफ अप किया जाता है, जिस तरह से उठा लिया जाता है और उनके ऊपर उनको टॉर्चर किया जाता है। एक रीसेंट इंसिडेंट भी हुआ, उसके हवाले से हमने कल आपसे वादा किया था हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले इस प्रोग्राम के पहले चंक में हम बात करेंगे अपने 6 सितंबर के प्रोग्राम के बारे में, क्योंकि आज जो दोनों इनफैक्ट इंसिडेंट्स जो हमने कवर कर रहे हैं उनका ताल्लुक सेठी साहब से। एक में पेमरा है, सुप्रीम कोर्ट है और नजम सेठी साहब हैं। दूसरे में इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, जर्नलिस्ट को जो टॉर्चर किया जाता है वो है, और फिर सेठी साहब हैं। और आज का जो ये प्रोग्राम है, इसका जो पहला चंक एक्सक्लूसिवली हम उस पर बात करेंगे, वो ये है कि 6 सितंबर को जो प्रोग्राम हमने किया था उसमें एक डिस्कशन हुई जिसके अंदर सेठी साहब ने ये कहा कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अरकान हैं वो ये कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने मुतअद्दिद दफ़ा वारदात की है, लफ्ज़ वारदात इस्तेमाल किया गया, और ये उन्होंने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग कहते हैं। और इसके ऊपर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब ने ऑब्जेक्ट किया। उन्होंने कहा, लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि जुडिशरी जो है वो पेशेंस का मुजाहरा कर रही है। लेकिन आज के जो अखबारात हैं, अगर आपने सुबह देखे हों तो जो इंग्लिश जो लीडिंग न्यूज़ पेपर्स हैं और एक उर्दू न्यूज़ पेपर है, उन्होंने उसको काफ़ी एग्जैजरेट किया, बढ़ा चढ़ा कर बयान किया हुआ है। तो ये तो है इन 2 दिनों के इंसिडेंट्स। तो अब पहले सेठी साहब से पूछते हैं कि आज की भी सेठी साहब को मेरे ख्याल में लेटेस्ट डेवलपमेंट है, वो हम आपकी ज़बानी सुन लेते हैं। मैं जरा अपनी थ्रोट को क्लियर कर लूं, अच्छा, ताकि क्लियर बात होनी चाहिए। बिल्कुल ठीक। गालबन उस दिन मैं जब गुफ्तगू कर रहा था और सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स और पीपल्स पार्टी का रवैया ये डिस्कस हो रहा था, तो मैंने कहा कि वो 7-8 इंसिडेंट्स ऐसे हैं जिस पे सुप्रीम कोर्ट ने वारदात की। तो फिर आपने उसको एक्सप्लेनेशन मेरे से पूछा कि ये लफ्ज़ वारदात का आपने इस्तेमाल किया, और मैंने वाज़ेह तौर पे कह दिया कि ये सारी पीपल्स पार्टी ये तो कुछ भी नहीं है, ये कहते हैं और इसके अलावा भी बहुत सी बातें करते हैं, और ये मेरा लफ्ज़ नहीं है उनका। मैं तो खैर बड़ी इज्जत करता हूँ सुप्रीम कोर्ट की, और जजमेंट्स के साथ इत्तेफाक हो या ना हो, और वो जायज़ है, कानून के मुताबिक है, आप अग्री करें या ना करें, बट आई होल्ड द कोर्ट इन रिस्पेक्ट। ये कह के वी कैरिड ऑन। बिल्कुल। तो अगले दिन अपेरेंटली चीफ जस्टिस साहब प्रोग्राम देख रहे थे या कोई और देख रहे थे। तो बड़ी मेहरबानी की वो देखते हैं। बड़ी खुशी की बात है कि बड़े लोग भी हमारा प्रोग्राम देखते हैं। हम समझते थे सिर्फ आवाम ही देखती है। वेरी गुड। तो अगले दिन उन्होंने अदालत में हमारे रिपोर्टर ने उन्होंने मुझे फ़ोन करके कहा कि आज चीफ जस्टिस साहब ने कुछ रिमार्क पास किया है, आपने जो वारदात का लफ्ज़ इस्तेमाल किया था। मगर सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस साहब ने यह भी कहा कि हम बड़े पेशेंट हैं। तो और उन्होंने ये कह के ख़त्म कर दी बात। और वो फिर आज के जो अखबार थे, गालबन एक मीडिया है, एक सेक्शन मीडिया का है, वो बढ़ा चढ़ा के बहुत सी बातें करता है और दाना वाना भी डालता रहता है हर किस्म का। और तो उन्होंने आज बढ़ा चढ़ा के ये बात लिखी, हेडलाइंस लगा के कि जी वो ये एक चैनल के अंदर एक एंकर ने ऐसी बात की और सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा सख्त नोटिस लिया। ये हर मैंने वो पढ़ के मैंने कहा यार ये दाना डाल रहे हैं, बट चलो कोई नहीं, छोड़ो, बड़े फजूल बात है, ये करते रहते हैं, इनको कौन सुनता है, कौन पढ़ता है इनको। मगर आज शाम को एक बड़ी दिलचस्प डेवलपमेंट हुई कि दुनिया चैनल को सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक नोटिस आया। अच्छा। जिसमें रजिस्ट्रार साहब की तरफ से, और वो एड्रेस्ड है टू मियां आमिर महमूद, जो हमारे चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, जिनके नाम पे लाइसेंस मिला है दुनिया चैनल को। उसमें उन्होंने ये लिखा है गालबन कि ये कुछ हुआ है, ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया, डिरोगेटरी लैंग्वेज इस्तेमाल की गई। सेठी साहब ने डिरोगेटरी लैंग्वेज इस्तेमाल की, और उन्होंने कहा है कि आप नंबर 1 हमें डीवीडी भेजें उस प्रोग्राम की, नंबर 2 कि आप ट्रांसक्रिप्ट पूरी बना के उसकी उर्दू में कि क्या कहा गया एग्जैक्टली वो भेजें, और तीसरा आमिर साहब से ये पूछा गया कि आप बताएं आपका क्या व्यू पॉइंट है उसके अंदर जो कुछ हुआ, और आपने कोई एक्शन लिया या नहीं लिया। नहीं लिया। तो जब ये आया तो मैं सोचा, मैंने कहा ये क्या है, उसकी वजह। और फिर मैंने 1-2 लोगों को, जजेस को, रिटायर्ड जजेस को, बड़े अहम वकला हजरात से बात की कि ये क्या सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार इस किस्म के नोटिस दे सकते हैं। ये तो पेमरा, अगर कोई वायलेशन हुई है, क्योंकि उसमें लिखा गया है कि पेमरा के ऑर्डिनेंस की फलानी क्लॉज की आपने वायलेशन की है। बिल्कुल ठीक। तो सुप्रीम कोर्ट तो कंटेम्प्ट में बुला सकता है कि आइए, हमारा ख्याल है आपके खिलाफ कंटेम्प्ट है, तो आप आइए, बात कीजिए, बताइए, हाजिरी पेश हो। मगर पेमरा की अगर कोई वायलेशन हुई है तो वो पेमरा ऑर्डिनेंस के तहत पेमरा हमें नोटिस दे ना, फिर हम पेमरा से डील कर लेंगे, हम जवाब दे देंगे जो हमने जवाब देना है। मगर ऐसे नहीं हुआ। तो
میرا پہلی سوچ تو یہ تھی کہ شاید وہ جو پیشنس اور تحمل کی بات کی ہے، شاید کوئی اور لوگ دانا وانا ڈال رہے ہیں اور یہ جلد بازی میں یہ اس قسم کا نوٹس آ گیا، کیونکہ اس کے اوپر بھی بڑی بحث ہو سکتی ہے. یہ سو موٹو نوٹس بھی نہیں ہے، سو موٹو بھی نہیں ہے، اور اگر کنٹمپٹ کا بھی نہیں ہے، اور بات پیمرا کی ہے تو پھر پیمرا کی طرف سے آنا چاہیے تھا. تو پھر ظاہر ہے ہم جرنلسٹ ہیں، ہمارے سورسز ہیں، میں نے پھر ادھر ادھر 4-5 فون کیے، تو وہاں سے یہ پتا چلا کہ پیمرا بھی آپ کو اب ایک نوٹس بھیج رہی ہے. تو پھر میں نے پوچھا کہ یار پیمرا کو کیسے یہ یاد آ گیا ہمیں نوٹس بھیجنے کا؟ ہمیں تو آلریڈی آ گیا ہے. انہوں نے کہا ہاں وہ وہاں سے نہیں آنا چاہیے تھا، یہاں سے آنا چاہیے تھا، تو اب پیمرا کا بھی آپ کو نوٹس آئے گا. تو پیمرا کے نوٹس کا تو ہم بھرپور جواب دیں گے، کیونکہ پیمرا اگر ہماری زبان بند کرنا چاہتا ہے اس قسم کے کلوزز استعمال کر کے اور ہماری زبان بند کرنا چاہتا ہے تو پھر دیکھا جائے گا. ہم پیمرا اور فریڈم آف ایکسپریشن اور پیمرا کے آرڈیننس ہم شاید اس کو سپریم کورٹ میں ہی چیلنج کر دیں. چیف جسٹس صاحب چیف جسٹس صاحب کہ یہ دیکھیں اس قسم کے کلوزز اس میں لکھے ہیں اور یہ وہ پریس کی آواز اور بند کرنا چاہ رہے ہیں جنہوں نے آپ کی موومنٹ کو سپورٹ کیا اور آج تک کر رہے ہیں اور آپ کی جو انڈیپینڈنس ہے اس کی سپورٹ میں ہیں، اور ہم لوگوں نے تو کیا تھا اور کس نے کیا. اور یہ وہ پیمرا والے اس وقت آج زرداری صاحب کی پے میں ہیں، اس وقت مشرف صاحب کی پے میں تھی، اور یہ وہی پیمرا والے ہیں جنہوں نے چینلز بند کر دیے. تو یہ پیمرا والوں کو تو ہم دیکھ لیں گے، آنے دیں یہ نوٹس. مگر مجھے افسوس اس بات کا منیب کہ یہ جلد بازی کی گئی، کسی نے دانا ڈالا اور وہاں سے یہ نوٹس سپریم کورٹ کی طرف سے آ گیا. اب عرض یہ ہے کہ اس کا بھی اب جواب میاں عامر دیں گے، وہ دیں جو بھی جواب دیتے ہیں، مگر آج میں کچھ باتیں کرنا چاہوں گا ضرور، اور بڑی کلیئر باتیں میں کرنا چاہوں گا. بات یہ ہے کہ ہر شخص کا حق ہے کہ وہ ڈس ایگری کرے ججمنٹ سے. جج حضرات پرانے ججز کی ججمنٹس کے خلاف کرتے ہیں، بالکل نئی ججمنٹس کرتے ہیں، ڈس ایگری کرتے ہیں. اور میں نے یہ بھی پوائنٹ کیا تھا کہ وہ جو 31 جولائی کی ججمنٹ ہے اس کے اندر جج حضرات نے پرانے چیف جسٹسز جنہوں نے لا آف نیسیسٹی کی بات کی تھی اچھی خاصی دھجیاں اڑائی ہیں، لیگلی دھجیاں اڑائی، کافی رگڑا دیا کہ یہ ہوتے کون تھے یہ لا آف نیسیسٹی، اور اس کو ختم ہونا چاہیے، بند کر دیں، اس کو دبا دیں، اس کو یہ ایوالو کی ہے نا چیزیں. اور ہمیں یہ بھی یاد ہے کہ ایسی ججمنٹس بھی ہماری ہسٹری میں آئی ہیں جس کو عوام کہتی ہے کہ وہ جوڈیشل مرڈرز تھے. بالکل ٹھیک، بالکل. اور پھر ایسے الزام بھی چیف جسٹسز کے اوپر لگے ہیں ہماری اسی ریاست میں، اسی ماحول میں، کہ چمک اور اس قسم کی باتیں بھی چیف جسٹسز کے اوپر ہوئی ہے جبکہ نواز شریف صاحب کی ریسٹوریشن ہوئی تھی. بالکل ٹھیک. تو مطلب ہے کہ یہ ایک آزاد ماحول ہے، اور ظاہر ہے ساتھ ساتھ وہ کنٹمپٹ کی پروسیڈنگز بھی چلتی رہتی ہیں، اور فائنل انالیسز میں عزت کروائی جاتی ہے. عزت زبردستی منہ بند کرنے سے نہیں عزت ملتی. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ میرا حق ہے کہ میں ڈس ایگری کروں ججمنٹ سے، مگر میں آپ کو یہ یاد دلا دوں اور میں اپنے دوستوں کو بھی سب کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ ریکارڈ پہ ہے یہ بات کہ چیف جسٹس صاحب کی کریج، چیف جسٹس صاحب کی بریوری، چیف جسٹس صاحب نے جو زبردست قسم کی موومنٹ لیڈ کیا اس کے اوپر تو کوئی ڈس ایگریمنٹ نہیں ہے نا، نمبر 1. نمبر 2، چیف جسٹس صاحب نے بھی بڑی زبردست قسم کی جدوجہد کی تھی جس کے اوپر کوئی ڈس ایگریمنٹ نہیں. تیسری بات یہ کہ جب چیف جسٹس صاحب کو مشرف نے ریموو کیا تھا، میں واحد شخص ہوں جس نے فرنٹ پیج کے اوپر نیوز ڈیلی ٹائمز کے اوپر، جس کا میں مدیر تھا، میں نے لکھا تھا کہ مشرف آپ نے بہت بڑی غلطی کی، یہ آپ کو نہیں کرنا چاہیے. اور میں لکھتا گیا کہ آپ یہ ڈیسیجن واپس لیں، اور یہ غلط فیصلہ ہے، یہ صحیح فیصلہ نہیں ہے، آپ کو ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا. اور جنرل مشرف کے ساتھ میری اس کے اوپر بہت جھگڑے ہوئے، جو ریکارڈ کی بات ہے، اور آج میں کچھ باتیں بھی کہنا چاہوں. ضرور. اور ایک ایسی سٹیج بھی تھی کہ جب جنرل مشرف نے مجھے آرمی ہاؤس لاہور میں بلا کے کہا کہ یہ ایک فائل ہے، آپ اس فائل کو دیکھیے، اس کے اندر چیف جسٹس، آپ کے چیف جسٹس کے خلاف بڑے الزام ہیں. تو میں نے ان سے کہا تھا میں یہ فائل دیکھنے کے لیے تیار نہیں ہوں، کیونکہ یہ سب جھوٹ ہے، اور اگر ہے بھی اس میں کچھ تو اس کا کوئی تعلق نہیں ہے جو آج کل جو کچھ آپ نے کیا، اور یہ سارا بنایا ہوا آپ کی ایجنسیوں کا یہ کیسز بنائے ہوئے ہیں، سب جھوٹ ہے اور سب فضول باتیں ہیں. اور اس کے اگر آپ کرپشن کی بات کرتے ہیں یا اس قسم کی کوئی بات کرتے ہیں تو پھر آپ کے کور کمانڈرز اور آپ کے جنرلز کی بھی بہت باتیں ہم کر سکتے ہیں، اور اس کے گواہ ہیں جو لوگ وہاں بیٹھے ہوئے تھے، اور اگر ضرورت پڑے تو میں بلا بھی سکتا ہوں. تو ہم نے تو بڑی جدوجہد کی ہے، صرف سپریم کورٹ کے لیے نہیں، یہ لائرز موومنٹ کے لیے بھی اور چیف جسٹس صاحب کے لیے بھی. تو یہ تو ہو نہیں سکتا کہ ہم کسی صورت میں بھی ان کو ان کنٹمپٹ رکھیں، یہ تو ہو نہیں سکتا، مگر ہمارا حق ہے کہ ہم ڈس ایگری کریں، اور یہ ہماری میڈیا کی فریڈم آف ایکسپریشن کا یہ اظہار ہے کہ ہم ڈس ایگری کر سکتے ہیں. اب آئی بات زبان کی، لفظ کی. میں نے بڑے واضح طور پہ اس دن کہہ دیا، اور آپ نے اچھا کیا پوچھ لیا کہ یہ میری لفظ نہیں ہے، یہ پیپلز پارٹی کی ہے. چلے آپ اور آگے آئیں،
اگر میں بھی یہ کہہ دیتا میری یہ سوچ ہوتی اور میں اس قسم کا لفظ استعمال کر دیتا کہتا ہاں یہ میری بات ہے. اب دیکھیں میں کھلی بات کرتا ہوں اور